वलिहाज़ा अल-माना कुलना ला तुज़मनु मनाफ़िउल बुज़इ बिश्शहादतिल बातिलति अला तलाक़ी वला बिक़त्लि मनकूहतिल ग़ैरि वला बिलवत्इ हत्ता लौ वतिअ ज़ौजता इंसानिन ला यज़मनु लिज़्ज़ौजि शैअन। जिस चीज़ का ना सूरतन मिस्ल हो और ना मानन मिस्ल हो, तो उसमें आप पढ़ चुके कि मिस्ल के ज़रिए क़ज़ा का वाजिब करना मुमकिन नहीं होता, क़ज़ा साकित हो जाती है। अलबत्ता अदा न करने की वजह से आदमी गुनहगार होगा और उस गुनाह का वबाल आखिरत के अंदर उस पर पड़ेगा। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए साहिब उसूल शाशी कहते हैं कि अगर दो लोगों ने काजी के यहाँ इस बात पर गवाही दी कि फ़लाँ शख्स ने दुखूल करने के बाद अपनी बीवी को 3 तलाक दे दी, दो लोगों ने काजी के यहाँ इस बात पर गवाही दी कि फ़लाँ शख्स ने दुखूल करने के बाद अपनी बीवी को 3 तलाक दे दिए। अब शोहर के सामने ये बात आई तो शोहर कहता है कि मैंने तो खुद 3 तलाक दी नहीं है, तलाक का ताबी नहीं दिया। ये किस एतबार से इन दो गवाहों ने काजी के पास जाकर इस तरह गवाही दे दी है? तो झूठी गवाही है, बातिल गवाही है। काजी के पास ज़रा मुकदमा दायर हुआ, काजी ने तहकीक की और अपने एतबार से काजी ने फिर गवाही कबूल कर ली, गवाहों की बात मोतबर मान ली और ज़ौजैन के अंदर तफरीक का हुक्म नाफिज करवा दिया। समझे? दो लोगों ने काजी के यहाँ इस बात की गवाही दी कि फ़लाँ शख्स ने बाद दुखूल अपनी बीवी को 3 तलाक दे दी है, लिहाजा आप दोनों के दरमियान तफरीक करवा दो। काजी ने अपने एतबार से तहकीक की और फिर उसने अपनी तहकीक के एतबार से गवाही को मोतबर समझकर गवाही की वजह से ज़ौजैन में तफरीक का हुक्म नाफिज कर दिया। तो अब जब तक मियाँ बीवी के दरमियान तफरीक है, जब तक मियाँ बीवी के दरमियान तफरीक है, उस मुद्दत के अंदर मियाँ बीवी से फ़ायदा नहीं उठा सकता ने, उसके जो मनाफ़े बुज़ा हैं वो उससे महरूम हो गया इतनी मुद्दत तक के लिए जितनी मुद्दत के लिए तफरीक हुई। बीवी से मुलाकात जो इसकी होती थी वो मुलाकात अब रुक गई। इसी तरह जो हम बिस्तरी वगैरह का सिलसिला था वो भी जाता रहा। फिर हुआ ये कि तफरीक काजी ने दोनों के दरमियान करा दी, लेकिन तफरीक के बाद गवाहों ने अपनी झूठी गवाही से रुजू कर लिया और इकरार किया कि हमने झूठी गवाही दी थी। तो अब काजी साहब क्या करेंगे? वो वापस बीवी को कहेंगे कि शौहर के घर चली जाओ, शौहर ने कुछ तुम्हें तलाक दी नहीं है। अब जिन लोगों ने झूठी गवाही दी उनको गुनाह तो मिलेगा, सही गवाही न देने की वजह से उनको गुनाह मिलेगा और अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ पर इनकी पकड़ होगी अगर इन्होंने तौबा नहीं की। लेकिन अब शौहर ये आकर कहे कि 10 दिन तक मैं अपनी बीवी से अलग रहा, मुलाकात भी नहीं होती थी हमारे दरमियान, ऐसा रिश्ता हमारे दरमियान हो गया था कि न मुलाकात न हम बिस्तरी, बहुत गम में रहा मैं 10 दिन तक। ये जो मनाफ़े बुज़ा मेरे फोत हुए ना, जो मुझे सुख पहुंचना चाहिए था, ये जो सुख मुझे पहुंचा नहीं, इसकी जगह मुझे दुख पहुंचा नहीं। मैं इन गवाहों से इसका ज़िमान लेना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि ये मुझे कुछ मिस्ल दें ताकि उस मिस्ल के ज़रिए से जो नुकसान मेरे हक़ में हुआ है, जो मनाफ़े बुज़ा मेरे फोत हुए हैं, उसकी तलाफ़ी कुछ हो जाए। तो अब काजी क्या कोई ज़िमान गवाहों पर वाजिब करेगा मनाफ़े बुज़ा को तलफ़ करने की वजह से या नहीं? तो इसमें अहनाफ और शवाफ़ी के दरमियान ज़रा इख्तिलाफ़ हो गया। मसला समझे? फिर से एक मरतबा मसला बयान करता हूँ कि दो लोगों ने काजी के यहाँ इस बात की गवाही दी कि फ़लाँ शख्स ने बाद दुखुल अपनी बीवी को 3 तलाक दे दी है। तो काजी ने उस गवाही की वजह से ज़ौजैन में तफरीक का हुक्म नाफिज कर दिया। तो शौहर के मनाफ़े बुज़ा यानी जो वती के मनाफ़े हैं, बीवी से मुलाकात, हम बिस्तरी वगैरह, ये तो जाते रहे न। फिर बादल फ़ुरक़त गवाहों ने अपनी झूठी गवाही से रुजू किया और इकरार किया कि हमने झूठी गवाही दी थी। तो अब अगरचे गवाहों पर झूठी गवाहों की वजह से गुनाह कबीरा का बार पड़ेगा,
मगर उस झूठी गवाही की वजह से गवाहों पर शौहर के तलफ शुदा मनाफ़ी बुज़ा यानी उस मुद्दत में मुजामात और मुलाअबत से जो शौहर ने सब्र किया, जिस मुद्दत में तफरीक काजी की वजह से मियाँ बीवी के दरमियान अलाहिदगी हुई, उस मुद्दत के अंदर शौहर को कितना सब सब्र करना पड़ा, कितना सब दुख हुआ उसको, तो उसका क्या ज़िमान लाजिम होगा या नहीं। तो अहनाफ और शवाफ़ी के दरमियान ज़रा इख्तिलाफ हुआ है। शवाफ़ी ये कहते हैं कि इस सूरत में जब उन्होंने शौहर के मनाफ़े बुज़ा तलफ़ किए, गवाहों ने जब शौहर के मनाफ़े बुज़ा तलफ़ किए, तो अब गवाहों पर महर मिस्ल लाजिम होगा कि वो शौहर को महर मिस्ल दें, क्योंकि नुकसान उन्होंने किया ना, इतने दिन तक शौहर अपनी बीवी से मिल ना सका, अपनी ख्वाहिश पूरी ना कर सका, हक़ के मुजामात गवाहों ने रोका अपनी झूठी गवाही की वजह से। तो ये जो नुकसान उन्होंने शौहर को पहुँचाया है, उस नुकसान की तलाफ़ी इनको करनी होगी। तो किस तरह करेंगे? इमाम शाफ़ी कहते हैं महर मिस्ल देंगे वो, ठीक है। जो महर उमूमी तौर पर दिया जाता है वो महर शौहर को दिया जाएगा ताकि शौहर के नुकसान की तलाफ़ी हो सके। जबकि अहनाफ का नज़रिया और मज़हब ये है कि उनको गुनाह अगर से मिलेगा, गुनाह कबीरा का बोझ अगर से उन पर है, लेकिन उन्होंने जो मनाफ़े बुज़ा तलफ़ किए न, उस पर कोई ज़िमान लाजिम नहीं होगा। कोई ज़िमान क्यों नहीं लाजिम आएगा? क्योंकि देखो, ज़िमान मिस्ल में वाजिब होता है। जिस चीज़ को उन्होंने तलफ़ किया न, उसका अगर मिस्ल हो न, खा मिस्ल सुअर या मिस्ल मानवी, तो फिर ज़िमान मिस्ल के ज़रिए से अदा किया जाता है। हम देखते हैं कि यहाँ पर जो मनाफ़े बुज़ा तलफ़ हुए न, इसका कोई मिस्ल है ही नहीं, न इसका कोई मिस्ल सुअरी है, न इसका कोई, तो फिर हम किस तरह ज़िमान वाजिब कर सकते हैं? इसलिए हम ज़िमान को साकित कर देंगे। कुरान के अंदर बड़ी सख्त ताकीद आई है कि आदमी जब ज़िमान किसी के पास से लेने तो मिसलियत की रियायत करे। सूरह बकरा की आयत नंबर 194 के अंदर है, फ़ातदू अलैहि बिमिस्लि मा तदा अलैकुम, तुम जालिम पर इतनी ही ज़्यादती करो जितनी ज़्यादती उसने तुम पर की है, उसमें कमी बेशी नहीं होनी चाहिए। मिस्ल होगा ज़िमान के अंदर। इसी तरह सूरह शुरा की आयत नंबर 40 में है, व जज़ाउ सय्यतिन सय्यतुम मिस्लुहा, बुराई का बदला उसके जैसी एक बुराई है। मिस्ल बुराई हमको उसको पहुंचानी है, हम उसमें कमी ज़्यादती नहीं कर सकते। तो ज़िमान जो होगा ना, वो मिस्ल के अंदर वाजिब होगा। जब हम देखते हैं कि मनाफ़े बुज़ा जो तलफ़ हुए उसका कोई मिस्ल ही नहीं है, तो इस सूरत में ज़िमान का हुक्म भी साकित हो जाएगा। अब क्यों इसका मिस्ल नहीं है? मिस्ल सुअर ही नहीं है, ये तो वाज़े है। मिस्ल सुअर ही नहीं है, ये तो वाज़े है, क्योंकि देखो, उन्होंने झूठी गवाही दी और झूठी गवाही देकर बीवी को शौहर से अलग किया, मसलन 10 दिन के लिए। तो अब 10 दिन का नुकसान किया ने, 10 दिन के अंदर शौहर अपनी बीवी से मिल ना सका, जिमा कर ना सका, हम बिस्तरी कर ना सका। अब वो क्या सूरत पेश करेंगे? सूरत के अंदर मिस्ले सुअरी के अंदर वो क्या सूरत पेश करेंगे? ये कि भाई हमारे यहाँ एक औरत है, तुम 10 दिन तक उससे फ़ायदा उठाओ, क्योंकि हमने तुम्हारी औरत को तुमसे छीना नहीं 10 दिन के लिए, इसलिए तुम अब इस औरत से 10 दिन तक फ़ायदा उठाओ। अरे वो जो फ़ायदा उस 10 दिन तक उठाया जाएगा उस औरत से, वो हराम फ़ायदा नहीं होगा। क्या ज़िमान के अंदर हम हराम की सूरत इख्तियार करेंगे? अल्लाह तबारक व तआला हराम कारी से हिफाजत करे तो हराम सूरत होगी ना। अगर चलो बिलफर्ज निकाह करा दिया ज़िमान के अंदर कि ये जो औरत है, ये हमारे घर की औरत है, हम इसका निकाह तुमसे करा देते हैं, तो फिर मनाफ़े जो हैं उसके अंदर भी ज़रा तफावत होगा या नहीं? उस 10 दिन के अंदर उसकी बीवी से जो उसको फ़ायदा होता था वो अलग किस्म का फ़ायदा होता था। अब ये औरत जो आएगी, इसकी ज़ात चूँकि अलग है तो इसके मुनाफे भी अलग होंगे, शायद कम फ़ायदा हासिल हो तो फिर इस सूरत में इसका हक़ पूरा का पूरा अदा नहीं हुआ, या ज़्यादा फ़ायदा हासिल हो तो फिर इस सूरत में जो ज़िमान देने वाले गवाह हैं उन पर ज़्यादती आ रही है। तो इसमें कभी भी मिसलियत का ख्याल रखा नहीं जा सकता सुअरी एतबार से, इसलिए मिसले सुअरी तो उस पर
لازم نہیں ہوگا. اور منافع بزا کا جس طرح کوئی مثل صوری نہیں ہے، اس طرح کوئی مثل معنوی بھی نہیں ہے. مثل معنوی قیمت ہوتی ہے، یہ منافع ہے، اور منافع جو ہوتا ہے یہ عرض ہوتا ہے. اس کا وجود باقی نہیں رہتا. جب اس کا وجود باقی نہیں رہتا تو اس کو ایک جگہ جمع نہیں کیا جا سکتا. جب اس کو ایک جگہ جمع نہیں کیا جا سکتا، جو اس کو لذت پہنچتی ہے اپنی بیوی سے مل کر جو لذت پہنچتی ہے، یہ چیز دکھتی ہے اپنے کو دکھتی نہیں ہے، یہ باقی نہیں رہتی، آتی ہے ختم ہو جاتی ہے، آتی ہے ختم ہو جاتی ہے. تو جب یہ باقی نہیں رہتی تو اس کو ایک جگہ پر جمع ہم کر نہیں سکتے. اور جب ایک جگہ پر ہم اس کو جمع نہیں کر سکتے تو اس کی قیمت متعین کرنا کس طرح سے ہوگا؟ یہ غیر متقوم چیز ہے، اور غیر متقوم چیزوں کی قیمت نہیں لگائی جا سکتی. رہا یہ کہ ہم جب نکاح کرتے ہیں تو عورت کی بزا کو لیتے ہیں اور اس کے بدلے میں مہر دیتے ہیں. تو اس صورت میں تو دیکھو منافع بزا متقوم ہوئے نا، تو ہم کہتے ہیں کہ یہ قرآن سے ثابت ہے، حدیث سے ثابت ہے، اجماع سے ثابت ہے، اور اس کی ضرورت ہے. اس لیے ہم نے ضرورتاً یہاں اس صورت کے اندر مال کو متقوم مانا. یہاں زمان والی جو صورت ہے نا، اس کے اندر ہم کو کوئی نص ملی نہیں ہے، صحیح سری نص جو یہ بات ہم کو بتائے کہ یہاں اس فلاں صورت کے اندر جب گواہوں نے جھوٹی گواہی دی اور جھوٹی گواہی دے کر انہوں نے میاں بیوی کے درمیان تفریق کرا دی مثلاً 10 دن کے لیے، تو پھر اس صورت میں بھی منافع بزا متقوم ہوں گے جس طرح نکاح میں متقوم ہوتے ہیں. اس طرح کوئی نص ہمارے سامنے موجود نہیں ہے. لہٰذا ضرورت کے بقدر جو چیز ثابت ہو اس کو ضرورت تک ہی محدود رکھا جاتا ہے. الضرورت تتقدر بقدر الضرورہ. نکاح کے اندر منافع بزا جو متقوم ہوئے وہ ایک ضرورت کی وجہ سے متقوم ہوئے، نہ قرآن حدیث اور اجماع کا سہارا تھا اس پر. اس لیے ہم نے وہاں پر منافع بزا کو متقوم مانا تاکہ بلا مال عورت کے جز سے استفادہ اور تمتع لازم نہ آئے. تاکہ بلا مال عورت کے جز سے استفادہ اور تمتع لازم نہ آئے. ٹھیک ہے، لیکن یہاں اس صورت میں قرآن حدیث اجماع کی کوئی صحیح صریح نص ہمارے پاس موجود نہیں کہ ہم اس پر بھی یہی فیصلہ کریں. لہٰذا اس پر ہم اصل کو مد نظر رکھیں گے، اور اصل کیا ہے کہ منافع جو ہوتے ہیں وہ متقوم نہیں ہوتے. جب متقوم نہیں ہوتے تو پھر اس کی قیمت کس طرح لگائی جا سکتی ہے؟ جب قیمت لگے گی نہیں، جب قیمت لگے گی نہیں تو بطور ضمان ہم قیمت واجب کس طرح کر سکتے ہیں؟ اس لیے ہم نہ قیمت کو واجب کریں گے نہ مثل صوری کو واجب کریں گے. قضا ساکت ہو جائے گی. یہ جو گواہ ہیں جنہوں نے جھوٹی گواہی دی، اپنی جھوٹی گواہی دینے کی وجہ سے یہ لوگ گنہگار ہوں گے. ان کو توبہ کر لینی چاہیے مالک سے اور شوہر سے، ان کو معافی مانگ لینی چاہیے. انشاءاللہ معافی مانگیں گے، شوہر معاف کر دے گا تو اللہ تبارک و تعالی کو بھی یہ لوگ بڑا غفور اور رحیم پائیں گے. دوسرا مسئلہ جو صاحب اصول الشاشی نے یہاں پر بیان کیا ہے وہ یہ ہے کہ اگر کسی آدمی نے کسی دوسرے آدمی کی بیوی کو قتل کر دیا، اب اس نے دوسرے آدمی کی بیوی کو قتل کیا تو اس کو بھی قصاصاً قتل کیا جائے گا، اور یہ قتل کرنے کی وجہ سے گنہگار ہوگا. اور آدمی بہت بڑا گنہگار ہوتا ہے قتل کرنے کی وجہ سے. قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے قتل کرنے کی بڑی سخت وعید بیان کی. تو اس نے ایک دوسرے آدمی کی بیوی کو قتل کیا تو اس قتل کرنے کی وجہ سے یہ بڑا گنہگار ہوگا، اس کو قصاصاً قتل بھی کیا جائے گا. لیکن اب ہم یہ سوچیں کہ جب اس نے بیوی کو قتل کیا تو اب شوہر کی بیوی جو ہے وہ تو چلی گئی، تو اس کے جو منافع بزا تھے وہ بھی فوت ہو گئے، تلف ہو گئے. اب وہ کہاں اپنی بیوی سے مل سکتا ہے؟ کہاں اپنی بیوی سے ہم بستری کر سکے گا؟ مجامعات کہاں سے ہو سکے گی؟ تو اب وہ اگر قاضی صاحب کے پاس جائے اور کہے کہ میری بیوی تو چلی گئی، اب جو منافع بزا میرے تلف ہوئے ہیں اس کی تو کچھ بھرپائی مجھے ملنی چاہیے. تو احناف کے یہاں کوئی بھرپائی اور کوئی ضمان نہیں آئے گا. گنہگار ہوگا قاتل اپنی جگہ پر، بلکہ قصاص سے اس کو قتل بھی کیا جائے گا، لیکن اس پر ہم مزید کوئی ضمان تلف شدہ منافع بزا کے سلسلے میں واجب نہیں کریں گے. کیوں؟ کیونکہ منافع بزا جو ہیں ان کا نہ مثل صوری ہے نہ ان کا مثل معنوی ہے. ہم کس اعتبار سے ضمان واجب کریں؟
جب اس کا نہ مثل صوری ہے نہ اس کا مثل معنوی ہے تو اس صورت میں قضا کا حکم بھی ساقط ہو جائے گا، قضا ممکن نہیں۔ تو قاتل اگرچہ اپنی جگہ پر گنہگار ہے اور اس کو اپنی گناہ کی سزا آخرت کے اندر بھگتنی بھی پڑے گی، لیکن دنیا کے اندر مزید اس پر کوئی ضمان ہم لازم نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ایک اور مسئلہ یہاں پر صاحب اصول شاشی نے بیان کیا ہے، وہ یہ ہے کہ اگر کسی آدمی نے کسی دوسرے آدمی کی بیوی کے ساتھ ہم بستری کی، اس کے ساتھ وطی کی، تو صورت حاضہ کے اندر آدمی زنا کرنے کی وجہ سے، حرام وطی کرنے کی وجہ سے بڑا سخت گنہگار ہوگا، بلکہ زنا کی سزا بھی اس پر جاری ہوگی، جو بھی ہو۔ اگر وہ کنوارا ہے تو اس کو کوڑے لگائے جائیں گے، نہ اگر وہ بھی شادی شدہ ہے تو اس صورت میں اس کو رجم کر کے قتل کر دیا جائے گا۔ اب ہم یہاں یہ دیکھیں کہ اس نے عورت کے منافع بزا وصول کیے، حالانکہ یہ منافع بزا وصول کرنے کا حق اس کو نہیں تھا، یہ تو شوہر کا حق تھا۔ اس نے شوہر کی بیوی کے منافع وصول کیے جو شوہر کے لیے مخصوص تھے، لہٰذا اس کا ضمان اس کو دینا ہوگا۔ تو ہم کہتے ہیں کہ کاش اس کا کوئی مثل ہوتا کہ ہم اس بدبخت پر ضمان لازم کرتے، لیکن یہ بدبخت نے ایسا کام کیا، اس نے ایسے منافع بزا تلف کیے جن کا نہ کوئی مثل صوری ہے نہ ان کا کوئی مثل معنوی ہے۔ آپ سمجھے؟ تو پھر ہم قضا کا حکم کس طرح دے سکتے ہیں؟ ضمان ساقط ہو جائے گا، ضمان ساقط ہو جائے گا۔ ہاں البتہ اس نے جو حرکت کی نا اس کی وجہ سے یہ گنہگار ہوگا۔ ہاں اگرچہ دوسرے کی بیوی کے ساتھ اس نے زنا کیا تو ظاہر سی بات ہے دوسرے کی بیوی کو بھی قتل کر دیا جائے گا۔ احسان کے شرائط اگر اس کے اندر ہیں تو اس کو بھی قتل کر دیا جائے گا، تو قتل بھی ہو جاوے نا وہ، اور منافع بزا اس طرح اس نے شوہر کے تلف کیے، ختم کر دیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، تب بھی اس پر علیحدہ کوئی ضمان نہیں آئے گا، کیونکہ ضمان ہم واجب کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ ضمان واجب کرنے میں ہم کو مثلیت کا خیال رکھنا ہے، جس سے کہ یہ مثلیت قرآن سے ثابت ہے۔ یہاں پر کوئی مثل ہے ہی نہیں، نہ مثل صوری ہے۔ ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے یہاں زانی سے کہ تو اپنی کوئی عورت پیش کر دے شوہر کے سامنے کہ شوہر اس سے فائدہ اٹھائے جس طرح تو نے اس کی بیوی سے فائدہ اٹھایا۔ یہ تو حرام کاری کا رواج شروع ہو رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اس سے ہماری حفاظت کرے۔ ہمارا سماج ہم کو یہ تعلیم نہیں دیتا کہ ہم اس طرح حرام کاری کا رواج عام کریں، یا ایک وہ نکاح کرا دے، لیکن پھر بھی ہو سکتا ہے کہ جو عورت زانی نے پیش کی اس عورت سے منافع وصول کرنے میں شوہر کو کم لذت آئی، جبکہ زانی نے جب شوہر کی بیوی سے زنا کیا تب اس نے تو بھرپور لذت حاصل کی۔ آپ سمجھے؟ تو یہاں پر شوہر کا حق مکمل طور پر ادا نہیں کیا جا رہا، کیونکہ ذات کا تفاوت ہے۔ جب ذات کا تفاوت ہے تو منافع کے اندر بھی تفاوت ہوگا، مثل صوری تو ہو نہیں سکتا، ٹھیک ہے۔ اس سے پہلے جو قتل کی صورت تھی اس پر بھی آپ سمجھ لو کہ اس نے کسی کی بیوی کو قتل کیا، تو اب اگر وہ کوئی دوسری عورت اس پر پیش کرتا ہے اور وہ دوسری عورت سے منفعت حاصل بھی کر لیتا ہے تو ضروری تھوڑی اس کو وہی منفعت حاصل ہو جو وہ اپنی بیوی سے حاصل کیا کرتا تھا، خود کبھی زیادتی ہوگی، ٹھیک ہے۔ لہٰذا مثل صوری تو ممکن ہے ہی نہیں، نہ مثل معنوی ممکن ہے۔ کیوں مثل معنوی ممکن نہیں؟ کیونکہ یہ منفعت ہے، اور منفعت کے قبیل سے جو چیز ہوتی ہے نا وہ غیر متقوم ہوتی ہے۔ نکاح کے اندر جو منافع بزا کو متقوم مانا جاتا ہے تو وہ ایک ضرورت کی وجہ سے متقوم مانا جاتا ہے، اور وہ قرآن حدیث و سنت سے ثابت ہے، اجماع سے ثابت ہے۔ کھلا بھی جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک عورت اپنے منافع بزا شوہر سے چھین لیتی ہے اور بدلے میں اس کو پیسے دیتی ہے، تو اس نے بھی اپنے منافع بزا کو قیمت بنایا نہیں، تو وہاں پر بھی جو قیمت بنائے نا وہ ضرورت کی وجہ سے بنائے، خلاف قیاس بنائے، اور جو چیز خلاف قیاس ثابت ہونے اس پر قیاس نہیں کیا جا سکتا۔ اصل تو معاملہ یہ ہے کہ منافع بزا منفعت کے قبیل سے ہیں۔ قرآن حدیث صحیح صریح اجماع
سے ہمیں یہ بات معلوم ہوئی نہیں کہ اس صورت کے اندر منافع بزا متقوم ہوتے ہیں، تو ہم اس کو اصل ہی پر باقی رکھیں گے اور یہ کہیں گے کہ منافع بزا جو ہے وہ متقوم نہیں. جب متقوم نہیں، ان کو ایک جگہ پر جمع نہیں کیا جا سکتا، تو پھر اس کی قیمت کس طرح لگائی جا سکتی ہے؟ جب قیمت لگائی نہیں جا سکتی تو ضمان قیمت کے ذریعے کس طرح واجب کیا جا سکتا ہے؟ تو کوئی قیمت بھی ہمارے یہاں متعین نہیں ہوگی. ہاں، زنا کرنے والے نے بہت برا کام کیا ہے، اس کو سزا ملنی چاہیے اور سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے، اور اس نے گناہ کیا ہے. اگرچہ دنیا کے اندر اس پر علیحدگی سے کوئی ذمہ آ نہیں رہا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں پر اس کی پوچھ گچھ ہوگی. اللہ زنا سے ہماری حفاظت کرے. بدترین آدمی وہ ہوتا ہے جو زنا کرتا ہے، اور قرآن کریم کے اندر ہے کہ جس کو زنا کی لت لگ جاتی ہے وہ ایک برے راستے پر چلنا شروع کرتا ہے. یعنی ایسا نہیں کہ اس نے گناہ کیا، وہ گناہ کر کے وہ فارغ ہو گیا اور بس کھیل ختم. نہیں، اس نے ایک ایسا بیج زمین کے اندر ڈالا ہے جس کے برے اثرات اس کو اس کی پوری زندگی تک حیران اور پریشان کر کے رکھ دیں گے. کبیرہ گناہوں میں سے ایک کبیرہ گناہ ہے زنا کرنا. اللہ اس سے ہماری حفاظت کرے. ترجمہ کر لیتے ہیں. اور اسی معنی کی وجہ سے ہم نے کہا، کس معنی کی وجہ سے ہم نے کہا کہ جس چیز کا نہ صورتاً مثل ہو اور نہ مانن مثل ہو تو اس میں مثل کے ذریعے قضا کا واجب کرنا ممکن نہیں ہے. ہم نے کہا اس وجہ سے کہ طلاق پر جھوٹی گواہی کے ذریعے گواہوں پر وطی کے منافع کا ضمان نہیں ڈالا جائے گا، اور نہ ہی دوسرے کی بیوی کو قتل کرنے کا ضمان لیا جائے گا، اور نہ وطی کا ضمان لیا جائے گا. یہاں تک کہ اگر اس نے کسی دوسرے انسان کی بیوی کے ساتھ وطی کی تو زانی شوہر کے لیے کسی بھی چیز کا ضامن نہیں ہوگا. ہاں، گنہگار ہوگا. اللہ زنا سے ہماری حفاظت کرے.